خواتین فٹبالرز کا نیشنل ویمن فٹبال چیمپئنشپ میں ناقص انتظامات پر شکوا. لاہور نیوز کی آواز پر پاکستان فٹبال فیڈریشن نے لبیک کہا اور کھلاڑیوں کی شکایات کا ازالہ کیا. ہاسٹل انتظامات بہتر ہوئے. دوران میچ کھلاڑیوں کے لیے پانی اور جوس کا بندوبست بھی کیا. خواتین کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ ہم لاہور نیوز کے شکر گزار ہیں جس کی وجہ سے ہمارے مسائل کا حل کیا گیا. میں بہت شکر گزار ہوں لاہور نیوز اور دنیا نیوز کے جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا. تھینک یو لاہور نیوز اور دنیا نیوز, آپ نے فٹ بال کو سپورٹ کیا اور ایسے ہی پاکستان فٹ بال ٹیم اوپر جائے گی. بہت شکر گزار ہوں لاہور ٹی وی کے کہ انہوں نے بہت اچھی طرح ویمن فٹ بال کو سپورٹ کیا. آپ لوگوں کی نیوز کی وجہ سے بچیوں کو بھی اور ان کے پیرنٹس کو بھی بہت خوشی ہوئی ہے. تھینک یو ویری مچ, بلیس یو لاہور. ناقص انتظامات پر دو روز قبل لاہور نیوز پر چلنے والی خبر پر پاکستان فٹ بال فیڈریشن نے ٹیم مینیجرز کو بلا کر مسائل کا حل کروایا. کیمرامین ایوب کے ساتھ بلال عقیل, لاہور نیوز.